अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे, आपकी पढ़ाई माशाल्लाह अच्छे से चल रही होगी, आपकी कामयाबी के लिए दुआ गो हैं। फेडरल बोर्ड में जो दो बुक्स हैं क्लास 10 में पाकिस्तान स्टडीज़ की, उसकी जो बुक 2 है 10th क्लास में जो थी पहले, इससे रिलेटेड लेक्चर है ये। इस बुक के जो दोनों वर्जन है, बुक 1 बुक 2 और उर्दू और इंग्लिश मीडियम की बुक, सेम प्लेलिस्ट में इसकी जो एक्सरसाइजेज और एसएल लॉज हैं वो अपलोडेड है। ये उर्दू मीडियम स्टूडेंट्स के लिए लेक्चर है। बुक 2 का जो लेसन 1 है पाकिस्तानी मुआशरा और सकाफत, इसकी एक्सरसाइज को इस लेक्चर में डिस्कस आउट करेंगे। अगर इस बुक से रिलेटेड मजीद वीडियोस या नोट्स की ज़रूरत हो तो चैनल पे इसकी प्लेलिस्ट मौजूद है। जब आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो पहले बुक 1 की वीडियोस हैं और नीचे जो है बुक 2 की वीडियोस। आपकी कामयाबी की दुआओं के साथ लेक्चर की तरफ मूव करते हैं। सबसे पहले MCQs हैं। दैट इज में से कौन सा सकाफती आंसर सबसे ज़्यादा बराह रास्त मुआशरती तनव्वुर को फ़रोग़ दे सकता है? इलाकाई त्यौहारों का जश्न। इसको मुख्तसर साथ वजाहत करते हैं। इससे जो आपके मुख्तसर सवालात हैं, SLOs और जो कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं वो भी इंशाल्लाह आपके बेहतर हो जाएंगे। इलाकाई त्यौहार मुख्तलिफ ग्रुपों को अपनी मुनफरिद रवायात, मौसीकी और खानों के इजहार का मौका देते हैं, जिससे मुल्क के अंदर सकाफती रंगा रंगी और तनव्वुर मजीद नुमायाँ होता है। इलाकाई सकाफती तनव्वुर किस तरह असरअंदाज होते हैं? ये मकामी रवायात और रसूमात को उजागर करते हैं और इनका जश्न मनाते हैं। जब मकामी सकाफतों को अहमियत दी जाती है तो इससे लोगों में अपनी जड़ों से जुड़े रहने का एहसास पैदा होता है। वो कौमी धारे में खुद को शामिल महसूस करते हैं। पाकिस्तान में उर्दू का कौमी इत्तेहाद के हवाले से क्या किरदार है? ये एक मुत्तहिद करने वाली राबता ज़ुबान के तौर पर काम करती है। उर्दू मुख्तलिफ सूबों और लिसानी ग्रुपों के दरमियान पुल का किरदार अदा करती है, जिससे मुख्तलिफ ज़ुबानें बोलने वाले अफराद एक दूसरे के ख्यालात को आसानी से समझ सकते हैं। हीर रांझा की कहानी पाकिस्तान की सकाफत के किस पहलू की मिसाल है? लोक कहानियाँ। हीर रांझा पंजाब की एक मशहूर रोमानवी लोक कहानी है जो नस्ल दर नस्ल सीना ब सीना मुंतकिल होती आई है और हमारे देही मुआशरे के इक़दार की अक्कासी करती है। दर्ज झैल में से कौन सा अमल पाकिस्तान की सकाफत पर ग्लोबलाइजेशन के असरात को बेहतरीन तौर पर बयान करता है? आलमी अनासर का मुकामी रवायात के साथ इंज़माम। ग्लोबलाइजेशन की वजह से आलमी फैशन, मीडिया और टेक्नोलॉजी पाकिस्तानी मुआशरे का हिस्सा बन रहे हैं, जिससे मुकामी और बैनुल अक़वामी सकाफतों का एक खूबसूरत मिलाप पैदा हो रहा है। इलाकाई सकाफतें पाकिस्तान में कौमी यकजहती में किस तरह हिस्सा डालती हैं? मुश्तरका सकाफती वर्से को फ़रोग़ देकर पाकिस्तान की तमाम इलाकाई सकाफतें मेहमान नवाजी और बुजुर्गों के एहतराम जैसे मुश्तरका इक़दार पर मबनी हैं, जो मिलकर एक मजबूत पाकिस्तानी कौमियत की बुनियाद बनती हैं। समाजी दर्जा बंदी की एक बुनियादी खसूसियत क्या है? अफराद और ग्रोहों की दर्जा बंदी। समाजी दर्जा बंदी मुआशरे को मुख्तलिफ तबकों में तकसीम करती है, जहाँ दौलत, ताकत या तालीम की बुनियाद पर लोगों को मकाम और मर्तबा मुतय्यन किया जाता है। समाजी दर्जा बंदी समाजी नाहमवारी का सबब किस तरह बनती है? इक्तसादी और समाजी तफावत पैदा करके। जब वसाइल की तकसीम गैर मुसावी होती है तो मुख्तलिफ तबकात के दरमियान फ़र्क बढ़ जाता है, जिससे गरीब और अमीर के दरमियान मौक़े का तफावत पैदा होता है। नेक्स्ट में एक्सरसाइज में मुख्तसर सवालात हैं। इलाकाई त्यौहार पाकिस्तान की सकाफती तनव्वुर में किस तरह हिस्सा डालते हैं? सकाफती इजहार का जरिया। शंदूर मेला या मेला चरागां जैसे त्यौहार मकामी मौसीकी, रक्स और दस्तकारी को आलमी सतह पर रोशनास कराते हैं। समाजी हम आहंगी। ये त्यौहार मुख्तलिफ इलाकों के लोगों को एक जगह इकट्ठा करते हैं, जिससे आपसी मोहब्बत और यगानगत में इजाफा होता है। ग्लोबलाइजेशन ने पाकिस्तानी मुआशरे पर किस तरह असर डाला है? जदीद टेक्नोलॉजी का फ़रोग़। ग्लोबलाइजेशन से इंटरनेट और सोशल मीडिया तक रसाई बढ़ी है, जिससे मालूमात के तबादले और तालीम में बेहतरी आई है। सकाफती तब्दीली। इसके नतीजे में मगरबी फैशन और खुराक के असरात पाकिस्तानी तर्ज़ ज़िंदगी में नुमायाँ हुए हैं, जो एक नया समाजी रुख मुतय्यन कर रहे हैं। जागीरदारी ने पाकिस्तान के देही समाजी ढांचे पर क्या असरात मुरतब किए हैं? मुआशी अदम मुसावात। ज़मीन की चंद हाथों में मौजूदगी से मज़ारीन और हारी मुआशी तौर पर कमज़ोर रहते हैं और इनकी तरक्की महदूद रहती है। सियासी असर व रसूख। जागीरदाराना निज़ाम देही इलाकों में ताकत के तवाज़ुन को मुतासिर करता है, जहाँ फ़ैसले आम तौर पर बाअसर ज़मींदारों की मर्ज़ी से होते हैं। समाजी दर्जा बंदी क्या है? मुआशरती तकसीम। समाजी दर्जा बंदी से मुराद मुआशरे को दौलत, पेशे और समाजी रुतबे की बुनियाद पर मुख्तलिफ तबकों बालाई, दरमियाना, निचला में तकसीम करना है। वसाइल तक रसाई। ये निज़ाम मुतय्यन करता है कि मुआशरे के किस फ़र्द को सेहत, तालीम और दीगर बुनियादी सहूलियात तक कितनी रसाई हासिल होगी। पाकिस्तान में अहम सूफ़ी रूहानी सिलसिलों के दो मुश्तरका उसूल क्या हैं? इंसानियत से मोहब्बत। तमाम सूफ़ी सलासिल
جیسے قادریہ اور چشتیہ بلا تفریق رنگ و نسل تمام انسانوں سے محبت اور ان کی خدمت کا درس دیتے ہیں۔ تزکیہ نفس صوفیانہ تعلیمات کا بنیادی مقصد انسان کے باطن کی صفائی اور اللہ کے ساتھ گہرا روحانی تعلق قائم کرنا ہے تاکہ معاشرے میں سکون آئے۔ نیکسٹ میں جو تفصیلی سوالات ہیں ایکسرسائز میں، پاکستانی معاشرت میں ثقافتی تنوع کے فروغ یا تبدیلی پر مختلف عناصر اور اجزاء کے اثرات پر بحث کرنی ہے، اپنے تجزیے کے حق میں مثالیں فراہم کرنی ہیں۔ پاکستان ایک کثیر الثقافتی ملک ہے جہاں مختلف عناصر ثقافت کو بدلنے اور اسے سنوارنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ لسانی تنوع، اردو قومی رابطے کی زبان ہے جبکہ پنجابی، سندھی اور پشتو جیسی علاقائی زبانیں مقامی تاریخ اور روایات کو محفوظ رکھتی ہیں۔ مذہبی اقدار، اسلامی تعلیمات تمام علاقائی ثقافتوں کو ایک مشترکہ اخلاقی ڈھانچے پر پروتی ہے جو قومی اتحاد کی بنیاد ہے۔ لباس اور خوراک، بریانی، سجی اور ساگ جیسے پکوان مختلف علاقوں کی پہچان ہیں جو ثقافتی تبادلے کا ذریعہ بنتے ہیں۔ میڈیا کا اثر، الیکٹرانک اور سوشل میڈیا نے جدید عالمی رجحانات کو مقامی ثقافت کا حصہ بنا کر اس میں تبدیلی لائی ہے۔ تعلیمی اثرات، تعلیم کی بدولت پرانی فرسودہ رسومات ختم ہو رہی ہیں اور ایک باشعور اور جدید ثقافتی معاشرہ تشکیل پا رہا ہے۔ اس سارے آنسر کو اگر ہم مختصر جو اس کا نتیجہ ہے وہ لکھیں حاصل کلام کی صورت میں، یہ تمام اجزاء مل کر پاکستانی ثقافت کو ایک خوبصورت اور متحرک گلدستہ بناتے ہیں۔ پاکستان کی ادبی تاریخ میں لوک کہانیاں اور ڈرامے کی ابتدا اور ارتقاء کا تجزیہ کریں اور ان فنون لطیفہ نے پاکستانی ثقافت پر کیا اثرات مرتب کیے۔ لوک کہانیوں کی قدامت، پاکستان میں لوک کہانیاں صدیوں پرانی ہیں جو وادی سندھ کی قدیم تہذیب سے شروع ہوئیں اور سینہ بسینہ منتقل ہوئیں۔ مشہور لوک داستانیں ہیر رانجھا، سسی پنو اور سوہنی ماہیوال جیسی کہانیاں انسانی جذبات اور مقامی بہادری کی بہترین عکاسی کرتی ہیں۔ ڈرامے کا آغاز برے صغیر میں ڈرامہ اسٹریٹ تھیٹر اور پارسی تھیٹر سے شروع ہوا جس کا مقصد معاشرتی اصلاح اور تفریح تھا۔ پی ٹی وی کا سنہری دور 1964 میں پاکستان ٹیلی ویژن کے قیام کے بعد ڈرامہ نگاری میں انقلاب آیا اور باقاعدہ فن کے طور پر ابھرا۔ جدید ڈرامہ آج کے دور میں پاکستانی ڈرامہ عالمی سطح پر مقبول ہے اور حساس سماجی مسائل پر آواز اٹھانے کا بڑا ذریعہ ہے۔ ارتقائی منزلیں، لوک داستانوں سے شروع ہونے والا یہ سفر آج جدید ٹیکنالوجی اور ڈیجیٹل پلیٹ فارمز تک پہنچ چکا ہے۔ قومی یکجہتی کے لیے علاقائی ثقافتوں کے کردار کا جائزہ لینا ہے۔ تنوع میں اتحاد، پاکستان کے مختلف صوبوں کی ثقافتیں ایک گلدستے کی مانند ہیں جہاں ہر رنگ قومی خوبصورتی میں اضافہ کرتا ہے۔ مشترکہ ورثہ، تمام علاقائی ثقافتیں مشترکہ صوفیانہ روایات اور بزرگوں کے احترام کی بنیاد پر متحد ہیں جو نفاق کو ختم کرتی ہیں۔ بین الصوبائی تبادلے، جب سندھ کا اجرک پنجاب میں اور خیبر پختونخوا کی چپل کراچی میں پہنی جاتی ہے تو یہ دلی ہم آہنگی پیدا کرتی ہے۔ ہم نصابی اور ثقافتی سرگرمیاں، قومی سطح پر ہونے والے ثقافتی میلے نوجوانوں میں ایک دوسرے کی روایات کے لیے احترام پیدا کرتے ہیں۔ معاشی جڑت، مختلف علاقوں کے مخصوص ہنر اور دستکاریاں پورے ملک میں پسند کی جاتی ہیں جو معاشی اور سماجی جڑت کا باعث بنتی ہیں۔ حاصل کلام جو ہے نتیجہ اس ساری بحث کا جو جواب ہم لکھ رہے ہیں، علاقائی ثقافتوں کا احترام ہی اصل میں مضبوط اور متحد پاکستان کی ضمانت ہے۔ خواتین کے مقام، جاگیرداری اور قبائلیت کے حوالے سے پاکستانی معاشرے کے ارتقاء کا تجزیہ کرنا ہے۔ خواتین کا بدلتا مقام، قیام پاکستان سے اب تک خواتین کے سماجی مقام میں بہتری آئی ہے۔ آج وہ تعلیم، سیاست اور دفاع جیسے شعبوں میں نمایاں ہیں۔ قانونی تحفظ، حکومت نے خواتین کے حقوق کے تحفظ کے لیے 2006 اور 2010 کے اہم قوانین بنائے تاکہ انہیں ہراساں کیے جانے سے بچایا جا سکے۔ جاگیرداری نظام کا تسلط، یہ نظام نوبنیاتی دور کی یادگار ہے جو ابھی تک دیہی علاقوں میں سیاسی اور معاشی طاقت کا مرکز بنا ہوا ہے۔ قبائلی ڈھانچہ، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں قبائلی وفاداریوں کا نظام آج بھی سماجی زندگی پر گہرے اثرات مرتب کرتا ہے۔ سماجی اصلاحات، تعلیم کی کمی اور قدیم رسم و رواج کی وجہ سے معاشرتی ارتقاء کی رفتار سست ہے، مگر شہری بیداری اسے بدل رہی ہے۔ حاصل کلام جو ہے، پاکستانی معاشرہ روایتی ڈھانچے سے نکل کر ایک جدید اور برابری پر مبنی معاشرے کی طرف گامزن ہے۔ سماجی درجہ بندی کی خصوصیات اور کلیدی تصورات کا تجزیہ کرنا ہے۔ سماجی درجہ بندی کس طرح سماجی نامواری کا سبب بنتی ہے۔ دولت کی تقسیم، معاشرے میں دولت کا چند ہاتھوں میں ہونا بالائی اور نچلے طبقے کے درمیان ایک گہری خلیج پیدا کر دیتا ہے۔ تعلیمی تفاوت، معیاری تعلیم تک رسائی صرف امیر طبقے تک محدود ہونا نچلے طبقے کے لیے ترقی کے مواقع کم کر دیتا ہے۔ سماجی رتبہ، خاندانی پس منظر اور پیشہ ورانہ مقام کی بنیاد پر لوگوں کو الگ الگ درجوں میں رکھنا سماجی تفریق کا باعث ہے۔ سیاسی طاقت کا عدم توازن، بااثر طبقات کا پالیسی سازی پر قبضہ عام شہری کے حقوق کی پامالی اور سماجی ناہمواری کو جنم دیتا ہے۔
इंसाफ तक रसाई समाजी दर्जा बंदी की वजह से गरीब तबका अक्सर कानून और इंसाफ की सहूलियात से महरूम रह जाता है, जो बेचैनी का सबब है। हासिल कलाम जो है नतीजा इस बहस का, ये जो क्वेश्चन का आंसर है, समाजी दर्जाबंदी जब मौके की गैर मुनसिफाना तकसीम में बदलती है तो ये पूरे मुआशरती ढांचे में नामवारी फैला देती है। यहाँ पे ये जो एक्सरसाइज है ये कंप्लीटेड है। नेक्स्ट में कुछ मुख्तसर सवालात यूनिट से रिलेटेड, आप इनको SLO बेस्ड क्वेश्चन या कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन कह लें, क्योंकि जो इंग्लिश मीडियम के लेक्चर हैं उनके साथ साथ ही उनके SLOs जो हैं वो अपलोडेड हैं, लेकिन इसमें एक्सरसाइज के साथ ही इसको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले सकाफत का तारुफ और अहमियत, इससे मुतालिक कुछ मुख्तसर सवालात। सकाफत से क्या मुराद है और ये कैसे मुंतकिल होती है? सकाफत रवायात, इक़दार, ज़ुबान और दीगर अवामिल का ऐसा मजमुआ है जो एक ग्रोह के अफराद को दूसरे से मुमताज़ करता है। मुंतकिली का अमल, सकाफत समाजी रवैयों और बाहमी तामुल के ज़रिए एक नस्ल से दूसरी नस्ल को मुंतकिल होती रहती है। मादी और गैर मादी सकाफत से क्या फ़र्क है? मादी सकाफत, इसमें मादी अशिया जैसे फ़नून लतीफ़ा, अमारात, रवायती लिबास और आलात ज़िंदगी शामिल होते हैं। गैर मादी सकाफत, इसमें गैर मादी अवामिल जैसे समाजी रवायात, अकायद, रसूमात, ज़ुबान और इखलाकी इक़दार शामिल होती हैं। पाकिस्तान को सकाफती लिहाज से खूबसूरत गुलदस्ता क्यों कहा जाता है? तनव्वु का इजहार, पाकिस्तान में पंजाबी, सिंधी, पश्तो, बलोची और दीगर ग्रोह अपनी मुनफरिद रवायात के साथ मिलकर रहते हैं। कौमी हम आहंगी, इन तमाम मुख्तलिफ रंगों के मिलाप से एक ऐसी इकाई बनती है जो पाकिस्तान की खूबसूरती और ताकत है। ज़ुबान और लिसानी तनव्वु, पाकिस्तान में लिसानी तनव्वु की क्या सूरत हाल है? ज़ुबानों की तादाद, पाकिस्तान लिसानी एतबार से बहुत मुतनव्वे है। यहाँ 70 से ज़ायद ज़ुबानें और मुतअद्दिद मुकामी बोलियाँ बोली जाती हैं। इलाकाई नुमाइंदगी, हर ज़ुबान अपने इलाके की तारीख, रस्म और रवाज और मुनफरिद पस मंज़र की मुकम्मल अक्कासी करती है। दो लिसानी या कसीर लिसानी तालीम के क्या फ़वाइद हो सकते हैं? सकाफ़ती तबादला, ये तालीम समाजी तकसीम के खात्मे और मुख्तलिफ लिसानी ग्रोहों के दरमियान सकाफ़ती तबादले में मददगार साबित होती है। गलत फहमियों का खात्मा, एक दूसरे की ज़ुबान समझने से लिसानी इख्तलाफात कम होते हैं और बाहमी मेल जोल में इजाफा होता है। उर्दू ज़ुबान की इब्तदा के बारे में आप क्या जानते हैं? तारीखी पस मंज़र, उर्दू मुगलिया दौर में बड़े सगीर के मुख्तलिफ ग्रोहों के दरमियान बाहमी राब्ते के लिए लश्करी ज़ुबान के तौर पर निकली। लिसानी मिलाप, ये ज़ुबान अरबी, फ़ारसी, तुर्की और मुख्तलिफ हिंदुस्तानी ज़ुबानों के मेल जोल से बनी एक मुनफरिद ज़ुबान है। उर्दू को राब्ता ज़ुबान क्यों कहा जाता है? मुश्तरका वसीला, उर्दू मुख्तलिफ मादी ज़ुबानें बोलने वाले अफराद के दरमियान बाहमी राब्ते का सबसे बड़ा और आसान ज़रिया है। कौमी इत्तेहाद, ये मुल्क के तमाम हिस्सों को एक लड़ी में पिरोती है जिससे कौमी इत्तेहाद और यकजहती को फ़रोग़ मिलता है। तालीमी पॉलिसी में उर्दू के हवाले से क्या फ़ैसला किया गया था? लाजमी निसाब, कौमी तालीमी पॉलिसी के मुताबिक निसाब में अंग्रेज़ी, उर्दू और एक इलाकाई ज़ुबान को शामिल करना ज़रूरी करार दिया गया। राब्ते का फ़रोग़, इस इक़दाम का मकसद मुख्तलिफ लिसानी ग्रोहों के दरमियान बेहतर राब्ते और समझ बूझ को परवान चढ़ाना था। मजहब, फ़नून लतीफ़ा और त्यौहार, मजहब का पाकिस्तानी सकाफत की तश्कील में क्या किरदार है? हम आहंगी का एहसास, मजहब सकाफती शनाख्तों की तश्कील और माशरती हम आहंगी के एहसास को फ़रोग़ देने में कुलीदी किरदार अदा करता है। अक़लियतों का एहतराम, पाकिस्तान में अक़लियतों हिंदू, मसीही, सिख की मौजूदगी मुल्क के सकाफती तनव्वुर में मज़ीद इजाफ़ा करती है। पाकिस्तान में फ़न और मौसीकी किस चीज़ की अक्कासी करते हैं? मुश्तरका तजर्बात, फ़न और मौसीकी मुश्तरका तजर्बात को उजागर करते हैं और मुल्क के अजीम वर्से को खराज तहसीन पेश करते हैं। कौमी शनाख्त, मुख्तलिफ इलाकाई धुनें और रक्स मिलकर एक भरपूर और हम आहंग कौमी शनाख्त तश्कील देते हैं। चिलम जोशी त्यौहार की क्या अहमियत है? मकाम और कबीला, ये त्यौहार ज़िला चित्राल की वादियों में रहने वाले किलाशी कबीले के लोग नहायत जोशो खरोश से मनाते हैं। मौसमी अलामत, ये मौसम बहार की आमद, सर्दियों के खात्मे और नई ज़िंदगी के आगाज़ की एक खूबसूरत रवायती अलामत है। सिबी मेला के तारीखी पस मंज़र पर रोशनी डालनी है। क़दामत, सिबी मेला पाकिस्तान के कदीम तरीन सकाफ़ती त्यौहारों में से एक है जिसकी इब्तिदा तकरीबन 500 साल पहले हुई। कबायली इज्तिमा, तारीखी तौर पर यह एक अजीम इज्तिमा होता था जहाँ कबायली सरदार तनाज़ुआत हल करते और मामलात पर बातचीत करते थे। लोक कहानियाँ और अदब, लोक कहानियाँ किस तरह सकाफ़ती वर्से को महफूज रखती हैं? ज़ुबानी मुंतकिली, लोक कहानियाँ कायद, रसूमात और गीतों पर मुश्तमिल होती हैं जो नस्ल दर नस्ल ज़ुबानी तौर पर मुंतकिल होती हैं। ग्रोही इक़दार, ये कहानियाँ मुआशरे की मजमूई इक़दार, तारीख और मुनफरिद शनाख्त की भरपूर अक्कासी करने का अहम ज़रिया है। पाकिस्तानी लोक कहानियों के अमूमी मौज़ूआत क्या हैं? इंसानी इक़दार, इन कहानियों के आम मौज़ूआत में मोहब्बत, बहादुरी, वफ़ादारी और माफूकुल फ़ितरत अनासिर, परियाँ, जिन्नात शामिल हैं।
اخلاقی سبق، یہ کہانیاں اکثر ہمت، بہادری اور انسانیت کی حالت کو بیان کرتی ہیں اور اخلاقی سبق فراہم کرتی ہیں۔ سندھ اور بلوچستان کی مشہور لوک کہانیوں کے نام لکھنے ہیں۔ سندھ کی کہانیاں، سندھ کی مشہور لوک کہانیوں میں سسی پونو، عمر ماروی اور مومل رانو بہت اہمیت کی حامل ہیں۔ بلوچستان کی کہانیاں، بلوچستان کی داستانوں میں ہانی اور شاہ مرید، گوہر اور بیبگڑ کی کہانیاں خاص طور پر مشہور ہیں۔ ادب کا پاکستانی ثقافت کے فروغ میں کیا کردار ہے؟ ورثے کا تحفظ ادب ثقافتی علوم کو محفوظ رکھتا ہے اور نئی نسلوں تک منتقل کر کے قومی شعور پیدا کرتا ہے۔ ادبی میلے، ملک میں منعقد ہونے والے ادبی میلے اور کتابی نمائشیں مختلف ثقافتی بیانوں کے جشن کا مواقع فراہم کرتی ہیں۔ ڈرامہ اور اس کا ارتقاء، ڈرامہ کس طرح معاشرتی تبدیلی کا ذریعہ بنتا ہے؟ مکالمہ اور پیغام، ڈرامہ مکالموں اور اداکاری کے ذریعے کوئی پیغام پہنچاتا ہے جو انسانی تعلقات اور سماجی مسائل کی عکاسی کرتا ہے۔ غور و فکر، یہ زندگی اور معاشرت کے مختلف پہلوؤں پر غور و فکر کی دعوت دیتا ہے اور سماجی رویے بدلتا ہے۔ پاکستان میں ڈرامے کی ابتدا اور ارتقاء کیسے ہوا؟ قدیم روایات، پاکستان میں ڈرامے کی تاریخ بہت پرانی ہے جو اسٹریٹ تھیٹر اور لوک پرفارمنس کی روایات سے شروع ہوئی۔ پی ٹی وی کا کردار، 1964 میں پی ٹی وی کے قیام نے ڈرامہ نگاری کو نئی بلندیوں پر پہنچایا اور نامور مصنفین پیدا کیے۔ قیام پاکستان کے بعد کے مشہور ڈرامہ نگاروں کے نام لکھنے ہیں۔ نامور مصنفین، اشفاق احمد، بانو قدسیہ، اے حمید، انور مقصود اور فاطمہ ثریا بجیا مشہور ڈرامہ نگاروں میں شامل ہیں۔ تخلیقی موضوعات، ان مصنفین نے سماجی مسائل، ثقافتی ورثے اور معاشرتی چیلنجز پر مبنی شاہکار ڈرامے تخلیق کیے۔ گلوبلائزیشن اور جدید ٹیکنالوجی، گلوبلائزیشن نے پاکستانی معاشرت پر کیا مثبت اثرات ڈالے؟ عالمی رسائی، گلوبلائزیشن نے پاکستانی خوراک، موسیقی اور فیشن کو عالمی سطح پر روشناس کرایا اور قبولیت دلائی ہے۔ معلومات کا تبادلہ، جدید ٹیکنالوجی کی بدولت معلومات کا تبادلہ، تعلیمی مواقع اور تخلیقی صلاحیتوں کا فروغ آسان ہو گیا ہے۔ ڈیجیٹل تقسیم سے کیا مراد ہے؟ ناہمواری، ڈیجیٹل تقسیم سے مراد معاشرے کے مختلف طبقات کے درمیان ٹیکنالوجی اور انٹرنیٹ تک رسائی کا فرق ہے۔ اثرات، یہ فرق تعلیم اور معاشی مواقع کے حصول میں ناہمواری پیدا کرتا ہے جو ایک بڑا سماجی چیلنج ہے۔ فیک نیوز، معاشرے کے لیے کس طرح خطرہ ہے؟ گمراہ کن معلومات، جھوٹی معلومات اور افواہیں سوشل میڈیا کے ذریعے تیزی سے پھیل کر سماجی انتشار کا باعث بنتی ہیں۔ سائبر خطرات، فیک نیوز سے معاشرتی ہم آہنگی متاثر ہوتی ہے اور افراد کے درمیان بد اعتمادی کی فضا پیدا ہوتی ہے۔ سماجی ڈھانچہ اور مسائل، پاکستان میں خواتین کے مقام پر اثر انداز ہونے والے عوامل کیا ہیں؟ سماجی اور سیاسی عوامل، ثقافتی اور سیاسی عوامل نے پاکستان میں خواتین کے مقام کو تشکیل دیا ہے جہاں اب وہ ہر شعبے میں فعال ہیں۔ تعلیمی مواقع، ماضی میں خواتین کی تعلیمی مواقع محدود تھے لیکن اب تعلیم اور شعور کی بدولت ان کی شرکت بڑھ رہی ہے۔ خواتین کے تحفظ کے قوانین کے بارے میں بتانا ہے۔ قانونی ترامیم، حکومت نے 2006 میں تحفظ نسواں ایکٹ کے ذریعے خواتین کے حقوق کے دفاع کی کوشش کی۔ ہراسانی کے خلاف ایکٹ 2010 میں کام کی جگہ پر خواتین کو ہراساں کرنے کے خلاف ایکٹ نافذ کیا گیا تاکہ ماحول بہتر ہو۔ جاگیرداری نظام کے دیہی معاشرت پر کیا اثرات ہیں؟ معاشی عدم مساوات، جاگیرداری نظام معاشی ناہمواری کو جنم دیتا ہے کیونکہ مزارعین زمین کے مالکان پر انحصار کرتے ہیں۔ غربت کا تسلسل، یہ نظام دیہی علاقوں میں غربت کو برقرار رکھتا ہے، مزارعین کی نقل و حمل اور ترقی کو محدود کرتا ہے۔ قبائلیت سے کیا مراد ہے؟ وفاداری کا نظام، قبائلیت ایک ایسا سماجی نظام ہے جو قبیلے کے ساتھ وفاداری، خاندان اور مشترکہ ورثے پر مبنی ہوتا ہے۔ اثر و رسوخ، یہ نظام آج بھی پاکستان کے مختلف حصوں خیبر پختونخوا، بلوچستان میں سماجی تنظیم کے لیے اہم ہے۔ قبائلی نظام کے فوائد و نقصانات کیا ہیں؟ فائدہ، یہ نظام مقامی سطح پر نظم و ضبط برقرار رکھنے اور تنازعات کے فوری حل میں مدد فراہم کرتا ہے۔ نقصان، کبھی کبھی قبائلی جھگڑے قومی یکجہتی میں رکاوٹ بنتے ہیں اور ریاستی قوانین کی قبولیت میں مشکل پیدا کرتے ہیں۔ سماجی درجہ بندی کی تعریف کرنی ہے۔ طبقہ بندی، یہ معاشرے میں افراد اور گروہوں کی ایسی ترتیب ہے جو آمدنی، طاقت اور تعلیم کی بنیاد پر ہوتی ہے۔ مقام کا تعین، یہ نظام سماجی سطحیں تخلیق کرتا ہے جو لوگوں کے مواقع، رتبے اور طرز زندگی کو متعین کرتی ہیں۔ سماجی درجہ بندی کے لیے کون سے عوامل ذمہ دار ہیں؟ معاشی وسائل، دولت اور وسائل تک رسائی معاشرے میں بالائی یا نچلے طبقے کا تعین کرنے والا بنیادی عامل ہے۔ سماجی سرمایہ، تعلیم، مہارت، سیاسی اثر و رسوخ اور خاندانی پس منظر بھی سماجی رتبے پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ سماجی ناہمواری کو کم کرنے کے لیے کیا اقدامات ضروری ہیں؟ یکساں مواقع، صحت، تعلیم اور روزگار، یکساں مواقع فراہم کر کے سماجی تفاوت کو کم کیا جا سکتا ہے۔ جامع پالیسیاں، حکومت کو ایسی پالیسیاں بنانی چاہیے جو وسائل کی منصفانہ تقسیم اور عوامی شمولیت کو یقینی بنائیں۔ صوفیانہ سلسلے اور ان کے اثرات، صوفی سلسلوں کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ تزکیہ نفس،
صوفی سلسلوں کا مقصد انسان کے اندرونی وجود کی پاکیزگی اور روحانی ترقی کو یقینی بنانا ہے۔ اللہ کی رضا، یہ سلسلے اللہ سے سچی محبت، وفاداری اور خدا تک پہنچنے کے براہ راست راستے کی تلاش پر زور دیتے ہیں۔ قادری سلسلہ کی بنیاد کس نے رکھی اور اس کی کیا خصوصیت ہے؟ قادری سلسلہ کی بنیاد شیخ عبد القادر جیلانی نے 12ویں صدی میں بغداد میں رکھی۔ اصول: یہ سلسلہ شریعت کی پابندی، عاجزی، سخاوت اور روحانی پاکیزگی کی تلاش پر خاص زور دیتا ہے۔ چشتی سلسلہ کی تعلیمات کیا ہیں؟ انسانیت کی خدمت۔ خواجہ معین الدین چشتی کا یہ سلسلہ محبت، رواداری اور بغیر کسی امتیاز کے انسانیت کی خدمت کا درس دیتا ہے۔ روحانی سما: اس سلسلے کے پیروکار روحانی بلندی کے لیے محفل سما میں شرکت کرتے ہیں اور دنیا داری کو ترک کرتے ہیں۔ نقشبندی سلسلہ دوسرے سلسلوں سے کیسے مختلف ہے؟ خاموش ذکر: نقشبندی سلسلہ مراقبہ اور داخلی توجہ کے ذریعے ذکر خفی، خاموش ذکر پر زور دیتا ہے۔ شریعت کی سختی: یہ سلسلہ اسلامی اصولوں کی سختی سے پیروی کرنے اور سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کرنے کو مضبوط بناتا ہے۔ سہروردی سلسلہ کی اہمیت کیا ہے؟ بانی و اشاعت: اس کی بنیاد ضیاء الدین سہروردی نے رکھی اور اسے بہاؤ الدین ذکریہ نے ملتان کو مرکز بنا کر پھیلایا۔ سماجی بہبود: یہ سلسلہ روحانی مشقوں کے ساتھ ساتھ سماجی خدمت اور معاشرتی بہتری کے لیے علم کے استعمال پر زور دیتا ہے۔ صوفی تعلیمات کے مشترکہ اصول کیا ہیں؟ غیر مشروط محبت: تمام صوفی سلاسل اللہ اور اس کی مخلوق سے شدید محبت اور وفاداری پر زور دیتے ہیں۔ ہمدردی و عاجزی: عاجزی، سادگی، ہمدردی اور انسانیت کی خدمت ان تمام سلسلوں کے بنیادی اور مشترکہ اصول ہیں۔ عرس اور قوالی کا صوفیانی ثقافت میں کیا کردار ہے؟ عرس کے اجتماعات: صوفی بزرگوں کے عرس کے مواقع پر ہونے والے اجتماعات سماجی، تجارتی اور روحانی ہم آہنگی کو فروغ دیتے ہیں۔ قوالی کا فن: قوالی صوفیانہ موسیقی کا ایک اہم حصہ ہے جو سامعین میں روحانیت کی بلندی اور وجدانی کیفیت پیدا کرتی ہے۔ یہاں پہ لیکچر کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ امید ہے یہ لیکچر، یہ ویڈیو اور یہ جو نوٹس ہیں یہ آپ کی پریپریشن کے لیے ہیلپ فل ہوں گے۔ اگر اس بک سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز یا نوٹس کی ضرورت ہو تو چینل پہ اس کی پلے لسٹ اپلوڈڈ ہے جس میں اردو میڈیم اور انگلش میڈیم، اس کی جو دونوں بک ہے نا، بک 1 بک 2، اس کے لیکچرز جو ہیں، ویڈیوز، ایکسرسائزز، SLOs وغیرہ اپلوڈڈ ہے۔ جو پلے لسٹ ہے اس کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے۔ کوئی بھی کوسچنز یا سجیشنز ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں مینشن کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ وقت پہ آپ کو نیو ویڈیو مل سکے۔ ہم نے کب چاہا کہ وہ شخص ہمارا ہو جائے، اتنا دکھ جائے کہ آنکھوں کا گزارا ہو جائے، ہم جسے پاس بٹھا لیں وہ بچھڑ جاتا ہے، تم جسے ہاتھ لگا دو وہ تمہارا ہو جائے، تم کو لگتا ہے کہ تم جیت گئے ہو مجھ سے، ہے یہی بات تو پھر کھیل دوبارہ ہو جائے۔ آپ کی کامیابی کی دعاؤں کے ساتھ جلد نیو ویڈیو میں نئے لیکچر کے ساتھ ملیں گے۔ ہیو اے نائس ٹائم۔